अस्सलामुअलैकुम। भारत के इंतखाबात का जो मरहलावार एक अमल था वो अब तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। अब वहाँ नताइज मुरतब किए जा रहे हैं और उन नताइज के बाद ये अंदाज़ा होगा कि हवा के घोड़े पर सवार भारत के 2 बार वज़ीर आज़म रहने वाले नरेंद्र मोदी इंतखाबी कामयाबी के झंडे गाड़ते हैं या फिर उनके मद्दे मुकाबिल इंडिया इत्तेहाद जिसकी सरबराही और जिसकी सरपरस्ती बज़ाहिर नेहरू ख़ानदान कर रहा है वो कामयाब ठहरता है। लेकिन यूँ लगता है कि नरेंद्र मोदी ने जिस तरह अपनी सियासत का टेक ऑफ किया था और वो अचानक तीसरी टर्म के लिए उम्मीदवार बन बैठे थे और ये उनकी खुद एतमादी का हद से बढ़ती हुई या बढ़ी हुई खुद एतमादी का इजहार था कि उन्होंने तीसरी बारी के लिए अपना कंधा पेश कर दिया था। हालांकि भारतीय जनता पार्टी में उनके अलावा भी बहुत से लोग ऐसे मौजूद थे कि जो पार्टी की क़यादत कर सकते थे और पार्टी को इस मुश्किल मरहले से गुजार सकते थे। लेकिन नरेंद्र मोदी चूँकि ये समझते थे और उन्होंने अपने गोदी मीडिया के ज़रिए भारत में हर पीरो जवां तक ये बात पहुंचा दी थी, बिलखसूस उन लोगों तक जो हिंदू शाओनिज़म पर यकीन रखते हैं, हिंदू इंतहा पसंदी पर यकीन रखते हैं, ब्राह्मण तबका, मजहबी तबका और ज़ात पात के लिहाज से ख़ुद को बालादस्त समझने वाला तबका, वो ये समझ चुके थे और उन तक ये बात पहुंचाई जा चुकी थी कि उनके मसीहा और नजात दहिंदा सिर्फ नरेंद्र मोदी ही बन सकते हैं और नरेंद्र मोदी ही वो शख्स है जो भारत को अगले मराहिल यानी महाभारत की तरफ ले जा सकते हैं। नरेंद्र मोदी ही वो शख्स है जो भारत को चीन के मुकाबले में ले जा सकता है। नरेंद्र मोदी ही वो शख्स है जिसने पाकिस्तान को के मुकाबले में भारत को बहुत आसमान की बुलंदियों तक पहुंचा दिया, यहाँ तक कि अब पाकिस्तान इस दौड़ में कहीं नज़र ही नहीं आ रहा। नरेंद्र मोदी ने अपना जब ये सरापा तराशा तो यूँ लग रहा था कि वो खासे मजबूत उम्मीदवार हैं और बहुत आसानी के साथ वो भारत का ये इंतखाबी मार्का जीत जाएंगे। अपोजिशन मुंतशिर थी, उनमें किसी एक क़यादत पर इत्तफाक नहीं था। गांधी ख़ानदान जिसके चश्मो चराग राहुल गांधी और प्रियंका गांधी हैं, वो ख़ानदान अपनी आबोताब बड़ा अरसा हुआ खो चुका था और एक जो भारत में एक नई जहनीत बन चुकी थी उसमें इर्रेलिवेंट सा हो गया था। न सिर्फ कांग्रेस पार्टी उनकी बल्कि नेहरू ख़ानदान भी मंजर से हटता चला जा रहा था। लोगों को ये बावर करा दिया गया था कि ये वो ख़ानदान है कि जिसने भारत के लोगों के लिए कुछ भी नहीं किया और जिसने हर मुश्किल और कड़े वक्त में भारत की मूंछ नीची करके काम चलाया। पाकिस्तान के हवाले से, चीन के हवाले से, इंटरनेशनल सियासत के हवाले से ये कांग्रेस के बारे में ये तासुर आम किया गया। तो यही वजह है कि ये मुंतशिर और बिखरी हुई अपोजिशन जो है ये नरेंद्र मोदी के लिए कोई बड़ा चैलेंज बनता हुआ नज़र नहीं आ रही थी। लेकिन रफ्ता रफ्ता ये मंज़र बदलता चला गया। राहुल गांधी अपने एक साधुआना किस्म के सादा मिजाज अंदाज के साथ और प्रियंका गांधी अपनी एक सहरंगेज़ शख्सियत के साथ दोनों एक इम्तजाज कायम किए हुए नरेंद्र मोदी की सियासत पर ताबड़तोड़ हमले करने लगे। नरेंद्र मोदी जिनके बारे में अब तौहीने नरेंद्र मोदी का कानून तकरीबन भारत में लागू हुआ ही चाहता था, उस नरेंद्र मोदी की जो आइकॉनिक शख्सियत बनाई गई थी, जो मुजस्मा तराशा गया था, उस मुजस्मे पर नेहरू ख़ानदान के इन दो नौजवानों ने मुसलसल संगबारी करके नेहरू का जो मोदी का जो इमेज है उसको कमज़ोर करने का एक अमल शुरू किया। और इसके साथ साथ जो नरेंद्र मोदी थे उनका सारा जोर वस्ती भारत और शुमाली भारत की तरफ तो था, लेकिन वो ये समझते थे कि यहाँ उनको बुरी तरह मार पड़ेगी क्योंकि ये वो इलाके हैं जहाँ मुसलमानों की मुतअद्दिद तादाद है
اور دلت بھی بہت بڑی تعداد میں اس علاقے میں موجود ہیں. چونکہ جو نریندر مودی تھے وہ irrelevant کر چکے تھے بھارت کی انتخابی سیاست میں مسلمانوں کو، دلتوں کو. وہ صرف ایک ہندو شاونزم کو ابھار کر، اور وہ یہ چاہتے تھے کہ وہ ایک ایسا معاشرہ تشکیل دیں جس میں ہندوؤں کی نہ صرف عددی بالادستی ہو بلکہ ثقافتی اور تہذیبی بالادستی بھی ہو، اور وہ اس بالادستی کو پھر وہ بھارت کے اگلے سفر کے لیے، اگلے عزائم کے لیے استعمال کریں. وہ اقلیتوں کو، جن میں مسلمان اور دلت بھی شامل تھے، ان کو irrelevant کرتے جا رہے تھے بھارت کے انتخابی منظر سے. 2 بار وہ الیکشن جیتے، لیکن انہوں نے مسلمانوں کو پر کاہ برابر اہمیت نہیں دی، بلکہ مسلمانوں پر جبر و تشدد کا ایک نہ ختم ہونے والا ایک سلسلہ، اور ان کو مسلسل دباؤ میں رکھ کر، تاکہ ان کے اندر ایک سیاسی اٹھان کی جو خواہش ہے وہ پیدا نہ ہو، ایک سیاسی رول ادا کرنے کی اور ملک کے منظر کو بدلنے میں اپنا حصہ ڈالنے کی جو سوچ ہے وہ ان میں اثر انداز نہ ہو. یہ نریندر مودی نے پوری کوشش کی تھی. لیکن یوں لگتا ہے کہ جوں انتخابی مراحل آگے بڑھتے گئے اور تابڑتوڑ حملے ان پر ہوتے رہے راہل اور پریانکا کی طرف سے، تو نریندر مودی کمزور پڑتے چلے گئے. ان کا جو چکا چوند والا ایک امیج تھا، نظروں کو خیرہ کرنے والا جو ان کا ایک سراپا تھا، وہ بالآخر ڈھلتا چلا گیا. اب ان کا سورج زوال کا شکار ہوتا ہے یا نہیں، ڈوبتا ہے یا نہیں، مگر اس سورج کو گہن لگ گیا ہے. اب یہ گہن زدہ سورج ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ نریندر مودی جیت تو شاید جائیں گے، لیکن اب ان کے اقتدار میں، اب ان کی کامیابی میں وہ تنتنا نہیں ہوگا، وہ دبدبا نہیں ہوگا جو ان کی 2 باریوں میں دیکھا جا رہا تھا، جس کی بنیاد پر انہوں نے بہت سے متنازع فیصلے بھارت میں کیے اور بھارت کو ایک ہندو راشٹریہ بنانے کی طرف وہ قدم بڑھاتے چلے گئے. یہ صاف بہت سے جو سیاسی مبصرین ہیں ان کا خیال یہی ہے کہ نریندر مودی کو بہت سخت مقابلہ درپیش ہے. لیکن اگر وہ یہ مقابلہ جیت بھی جاتے ہیں، لیکن اس بار ان کے لیے بھارت کا انتخاب حلوہ نہیں ہے. شاید اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ انڈیا اتحاد دلتوں کو اور مسلمانوں کو ایکٹیویٹ کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے. جس کو ریلیونٹ کر دیا تھا نریندر مودی نے، اس کو ریلیونٹ بنا دیا ہے، اور دوبارہ ان سیاستدانوں کا، ان ووٹروں کا مین سٹریم میں آنا جو ہے وہ نریندر مودی کی سیاسی پسپائی کی ایک بنیادی وجہ ہے. پاکستان کی طرف سے نریندر مودی کے بیانات پر کوئی رد عمل نہ دکھانا بھی نریندر مودی کی مشکلات بڑھانے کا باعث بنا. نریندر مودی بار بار پاکستان کو ہٹ کرتے رہے، پاکستان پر طنز کرتے رہے، پاکستان کی کم مائیگی کا، پاکستان کی معاشی بدحالی کا، پاکستان کی قسم پرسی کا وہ مذاق اڑاتے رہے، اور وہ یوں ہی تاثر دیتے رہے کہ یہ سب کچھ ان کی پالیسیز کا نتیجہ ہے. لیکن پاکستان کی طرف سے یہ بہرحال ایک بہتر پالیسی اختیار کی گئی کہ ان کی ان حرکتوں کا، ان کی ان باتوں کا کوئی زیادہ سیریس انداز میں جواب نہیں دیا گیا، سوائے یہ کہ یہاں سے جو فواد چودھری ہیں پی ٹی آئی کے رہنما، وہ ٹویٹ کر کے چڑھاتے رہے. کبھی وہ کیجریوال کی ویڈیوز ٹویٹ کرتے رہے، کبھی وہ راہل گاندھی کی تقاریر ٹویٹ کر کے چڑھاتے رہے نریندر مودی کو. اور حد تو یہ نریندر مودی اس سطح پر آ گئے کہ وہ فواد چودھری کا بھی جواب دیتے تھے، وہ اس کو ڈسکس کرتے تھے جلسوں میں کہ پاکستان راہل گاندھی کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہے. فواد چودھری کے ایک ٹویٹ پر انہوں نے پورے بھرے انتخابی جلسے میں یہ بات کہہ ڈالی کہ پاکستان راہل گاندھی کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہے. لیکن یہ ساری تدبیریں الٹی ہو گئیں اور کچھ نہ دوا نے کام کیا. اب یوں لگتا ہے کہ نریندر مودی الیکشن جیت جائیں تو تب بھی یہ جیت اس طرح کی خطرناک اور خوفناک نہیں ہوگی جس طرح کی ان کی پچھلی 2 جیتیں تھیں. اب وہ ایک مردہ سانپ کی حیثیت میں وہ حکومت میں رہیں یا حکومت سے باہر رہیں، کیونکہ انڈیا اتحاد ایک مضبوط اتحاد کی صورت میں ان کے پیروں کی ایک مسلسل پارلیمانی زنجیر بن کر رہے گا. تو اس کو کہتے ہیں کہ لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا.